హైదరీయం కలందరం మస్తం Yeah.
नामे अली शिफा है, हैदर है जिसको कहते हर मर्ज की दवा है। Yeah!
ਆਪਣਾ ਜਿਗਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆ ਜਾਨੀ ਆਪਣਾ ਜਿਗਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆ ਕਫਤਰ ਸੇ ਉਠਲ ਬਾਬਾ
نمی دانم چھ منزل بود شب جائے کہ من بودم باہر سورج سے بسمل بود شب جائے کہ من بودم پری پیکر نگارے سر وقتے لالا رخسارے سراپا آفتے دل بود شب جائے کہ من بودم رقیباں گوش پر آواز اودر نازو منتر سا توجہ پلیز ایک منٹ رقیباں گوش پر آواز اودر نازو منتر سا سخن گفتن چے مشکل بود حضور سخن گفتن چے مشکل بود سب جائے کہ من بودم خدا خود میرے مجلس بود توجہ حضور دا فرمانے کے قوالی تبلیغ ہیں اسی صرف تانو باجے تبلیغ سنانی آئے جڑا فرمان ہے وہ تم سنان آئے خدا خود تانو مولا علی دا واسطہ ہے ایک منٹ چپ ہو جاؤ نعرہ تکبیر خدا خود میرے مجلس بود حضور میں تہاڈی توجہ چاہنا ایتھے غور و فکر دی گل ہے ای پارٹی میرے نال ہے نال ہوندے میرے خدا خود میرے مجلس بود اندر لا مکان خسرو کہ جس محفل دا خدا میرے مجلس ہے آیا اوتھے بھی کسے روشنی دی ضرورت ہے اللہ دی محفل چ بھی ایک روشنی دی ضرورت پڑی کیڑی بھی روشنی محمد شمع محفل بود خدا خود میرے مجلس بود اندر لا مکان خسرو محمد شمع محفل بود سب جائے کہ من بودم بیا جانا بیا جانا تماشا کن کے در امبوہے جلوا ست سامانے رسوائی سرے بازار ادھر پنجابی جی ترجمہ ہے میں کی جانا میں کی جانا میں کی جانا Come on.